یہ بھائی ایران کا ٹماٹر ہے، نہیں چھوڑ رہا ہے، ادھر ہی کال کر رہا ہے۔ یہ بھائی ایران کا ٹماٹر اور پیاز آ رہا ہے، یہاں پہ یہ نہیں چھوڑ رہا ہے، اور لوگ ہڑتال کر رہے ہیں، نہیں چھوڑ رہا ہے اس کو۔ منگچر بازار ہے، صبح بلوچستان کی جگہ کرا منگچر بازار ہے، یہاں پہ لوگ اس کو گرا رہے ہیں، پھینک رہے ہیں۔ حکومت تو شکر کا ناخن میں پریشان ہے، لیکن یہ حکومت انشور نہیں سمجھتا ہے، لوگ پریشان ہیں، اور یہ ایرانی گاڑی کو خالی کر رہے ہیں لوگ، سارا ہجوم ہے لوگ۔ بلوچستان میں اتار رہے ہیں، اور حکومت نے ایران کا مال